اساں اتنی بے غیرت کہیں تھے ایک نو بہتر ہے تو اپنا نام دسا جڑا تیرے نال بندا تو چھوڑ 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 تیرا میرا وعدہ ہے اجمل بلوچ نہ ہو تو پتہ نہیں وقت کتھے لگے تو تیرے نال اجمل بلوچ ہے او تے او تے نا تو تے اجمل بلوچ ہے کتھوں ہے ایں تے پتہ ہے تو صحیح دے راج وچ کیڑے علاقے دا ججے دا کھئی جائے جتھے تو آیا تھا خان پور ملاقات ہوئی ابھی خان پور شہر میں باقی نہیں پتہ وہ فون پر رابطہ ہی اڑا ہے کیا کیا کتھوں جلنا کیا بار دس کر رہی ہے میں نے کوئی گھر تے نہیں پتہ کسے چوں لیکن میرے نال آونا کیا کروں ہاں میرا بیر نال آونا با تیرے نال تا آونا ای تا اچھا سن بار دس تے نہیں موٹر سائیکل کھسے میں کام نہیں کروں میں رنگ دا کام میں گلتی ہوں کہ پہلے میری کر بیٹھی تو رنگ رنگ دا کام نہیں میں کوئی نہیں کروں میں نا تیرا نام کیا ہے تیرا نام صابر وال ممتاز ممتاز کون کون کھوکر کیڑے پاسو کیڑے شہر دی ضلع جنگ ضلع جنگ شہر تحصیل امن پور سیال موضع موضع نال موضع موضع نال اتھو تے اجمل بلوچ سے دیس اجمل بلوچ ہاں او کیا کہ فون دے رہا ہوں کہ کام کرنے تو کیا کہ کام کرنے کوئی بندہ مارنا ہاں نہیں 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 انا کدے گھر رہنا تو کو بغیر تے کرنے بھائی کوئی کام نہیں بس میرے نال آ میرے نال بندہ کوئی نہیں میں کہ یار میں کدی زندگی کام نہیں کیتا پہلے بار پتہ کہ تینوں قسم قرآن میرا مجبوری ہے میں گھر بک کر دیا ایک ویری بس میں کہ میرا کم ہی نہیں میں زندگی نہیں کیتا غلط نہ ہویا وہ یہ تے غلطی کر رہے غلطی تو کہیں بس بندہ مرے نہ کہیں مولا پھر جماعت ہے بندہ پھر مرے نہ کہیں میں کون مرے نہ کہیں نہ کہیں ہمیں اور اپنی جان کو خطرہ کریں میں پوچھ مارے ہمیں تو کتا کتا جات ہاتھ کر لیا بس میں کچھ کتا تو کچھ موٹر سائیکل چیک کرو تلے تو لتھے کیڑی جگہ دے وے لتھا کیتا ہے پوچھو نا لتھا کیتا ہے یہ بھائی جنگ سے ہیں یہ یہاں پہ ڈکیٹی کرنے کے لیے آئے تھے اور اس کو اس بندوں نے جو ہے نا پکڑ رکھا ہے ابھی ان کو باندھا ہوا ہے اس کے ہاتھ پیچھے سے باندھے ہوئے ہیں 15 پہ کال کی ہوئی ہے لیکن ابھی پولیس نہیں آ رہی جیسے ہی پولیس آئے گی تو اللہ خیر کرے گا تیرا نام سیدھا سیدھا تیرا نام صابر حسین صابر بال دبر صاحب وہ کوئی وہ ہے بال دبر ممتاز ممتاز قوم قوم کو کچھ کے بھائی ہو انہوں نے نام کیا ہے ایک دن زہد ایک دن ساجد ہے تو پہلے نمبر تو ہیں تیجے نمبر تو ہیں کتنے بڑے ہیں پہلے نمبر تو شاہ شدہ ہیں وہ پہلے دن کے اندر ہیں شاہ شدہ ہیں جو کہ بچے ہیں دو بچے ہیں یہ شرم آمدی ہے اگر تو یہ کام کرنا مکرام بھاگ رکھتے بولے میں نہیں یہ چاہتا نہیں کیتا ہوں تو ہی نہ دو فرمائے سے تو چھوٹن کا نہیں ایک دو ایک کار دے چاہتے دو سا حالی ساتھ کیا نہیں کرے گا قسم کتنے دو ایک جنال قرآن دے بس اس کو تو دنیا دے کوچھ نہیں کرتے دو جتنے برادری ہے نا ادھے کی پتا کرنے چلے ایک میں بہار کیا ہے کون ہے کیا ہے ڈینجرس بندے بیٹھے وہ اجن آ گئے کام خراب تھی ویسے دروازہ بند کر یار ایک منٹ بل بھی دستا میں آخری دفعہ پوچھتا پیا